अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इस वक्त मेरे साथ नेशनल पार्टी के सीनियर रहनुमा सेनेटर जान बुलेरी साहब मौजूद हैं। और बलूचिस्तान में हमने देखा कि गुज़िश्ता हफ्ते बड़े पैमाने पर जो है वहाँ पर दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हुई हैं। वफाकी जो सूबाई दारुलकूमत है बलूचिस्तान का कोयटा, वहाँ तक जो है इस तरह की कार्रवाइयों का दायरा कार अब बढ़ गया है। 2 साल के दौरान जब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बलूचिस्तान में आई है, तो दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में जो है हम उसमें तेज़ी भी देख रहे हैं, उसमें इजाफा भी देख रहे हैं। जान बुलेदी साहब से बात करेंगे। जान बुलेदी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। सर, हम देखते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में जब दहशतगर्दी की बात होती है तो उस पर बैड गवर्नेंस को जिम्मेदार ठहराया जाता है। बलूचिस्तान में हुकूमत, इदारे, सब स्टेक होल्डर्स एक पेज पे। क्या वजह है कि अब दायरा कार दहशतगर्दी की कार्रवाइयों का इतना बढ़ गया कि सूबाई दारुलकूमत तक पहुँच चुका है? कहाँ गलतियाँ हो रही है, क्यों इनको कंट्रोल नहीं किया जा रहा है? देखिए, पहली बात तो ये है कि इस्लामाबाद 77-78 साल हो गए हैं। इस्लामाबाद ना बलोच को समझ सका है और ना बलूचिस्तान को समझ सका है। और बलूचिस्तान के जो मामलात हैं, सिर्फ दहशतगर्द कहने से ये हल नहीं होंगे, या दहशतगर्द कहने से इन पे आप काबू नहीं पाओगे। ये मामलात हैं, बड़े इनके पीछे सियासी फ़िक्री वजूहात हैं। जो इस्लामाबाद की नाइंसाफ़ियाँ हैं, जो ज़्यादतियाँ हैं, आप बलोच को न कबूल करने को तैयार हो। आपको बलूचिस्तान में से दिलचस्पी ज़रूर है। इस वक्त ये जो हुकूमत है उनको बलूचिस्तान से दिलचस्पी है, बलूचिस्तान की मादनियात से दिलचस्पी है, बलूचिस्तान की गैस से दिलचस्पी है। बलूचिस्तान के वसाइल तो बड़े अजीज़ हैं उनको, लेकिन उनको अगर अजीज़ नहीं है तो वो बलूचिस्तान में रहने वाले लोग हैं। जब तक आप बलूचिस्तान के रहने वाले लोगों के गुस्से को, उनके मामलात को, उनकी सियासत को, उनके जो है रोज़गार के मामलात को, उनके एजुकेशन के मामलात को, उनके वसाइल पर इख्तियार को आप तस्लीम नहीं करोगे, तब तक ये मामलात इसी तरह पेचीदा रहेंगे। अब तो सूरत हाल इस कदर गंभीर हो गई है कि बलूचिस्तान की जो सियासी जमायतें हैं, जो सियासी लीडरशिप है, उसको सरे से नेशनल पॉलिटिक्स से अलग करके रख दिया गया है। अभी आप मुझे ये बताएं कि इस सूरत हाल में पाकिस्तान की बात कौन सुनेगा? कौन जो है पाकिस्तान की जो लीडरशिप है या मुस्लिम लीग की लीडरशिप है, उसकी बात कौन सुनेगा? उसकी बात तो कोई नहीं सुनेगा ना। अगर कोई सुनेगा तो बलूचिस्तान की जो कौमपरस्त, कौमी वतनी रहनुमा है, उनकी बात सुनेगा। उनको तो आपने जो जमहूरी अमल है उसमें फॉर्म 47 करके सबको बाहर निकाल दिया। और जो आपको अच्छे लगे, जो आपके इस अमल में आपके साथ थे, आपने उनको आके बिठा दिया है। अभी आपने उनको बिठा दिया है, आप बड़ी बातें तो बड़ी कर रहे हैं, हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, वो 1 इंच ज़मीन पे कब्ज़ा नहीं कर सकते हैं, वो टिक नहीं सकते हैं। हमने देखे क्या हुआ, एक दिन में 40 से ज़्यादा मकामात पर उन्होंने जो है मुदाखलत की, अटैक किए। कहीं पे उनके ख़िलाफ़ कोई भी कार्रवाई कहीं भी नहीं हुआ, उन्होंने की। यानी आपने उनको कहीं नहीं रोका। वो आए, उन्होंने जहाँ तक आना था, यहाँ तक कि जो सेक्रेटेरिएट है, सेक्रेटेरिएट के मेन गेट पे जो रेड जोन कहलाता है, जो आकी चौक कहलाता है, जहाँ ईदी का मुजस्समा है, वहाँ तक उन्होंने ब्लास्ट की। और क्या रह गया है? और ये कह रहे हैं कि हमारी रिट है और हमें इंटेलिजेंस रिपोर्ट थी। तो अगर आपको इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन थी तो ये लोग आपके घर के दरवाजे तक कैसे पहुँचे? तो ये सूरत हाल है। और इसमें जिस तरह की देखिए सूबाई हुकूमत पॉलिटिक्स कर रही है और सपोर्ट कर रही है मरकज़ी हुकूमत इसको, इससे हालात मज़ीद गंभीर होंगे।
ہم نے دیکھیں بڑی واضح بات کی ہے، آپ کو جب تک آپ بلوچستان کی نیشنل لیڈرشپ کو ساتھ نہیں ملاؤ گے، آپ ان معاملات میں نہیں بیٹھو گے، آپ ان معاملات پہ بات چیت نہیں کرو گے، پہلے تو آپس میں تو بات چیت کریں بھائی، وہ جو آپ سے بات نہیں کرنا چاہتے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن جو لیڈرشپ پاکستان میں ہے آپ اس سے تو بات کرو، اس سے تو پوچھو کہ ان معاملات کا حل کیا ہے، آئیں بیٹھیں، ایک گمبھیر معاملہ ہے جس نے پاکستان کو گھیر لیا ہے، تو آیا اس معاملے کو کیسے حل کیا جائے؟ آپ اب تک اس معاملے کو بات چیت کے اس عمل کو آگے لے جانے کو تیار نہیں ہو۔ جہاں تک نیشنل ایکشن پلان کی بات ہے کہ اس پہ عمل درآمد، دیکھیں نیشنل ایکشن پلان میں بلوچستان میں فوجی آپریشن کی کہیں بات نہیں ہے۔ آپ لائیں نیشنل ایکشن پلان، آپ مجھے بتائیں نیشنل ایکشن پلان کے جو نکات ہیں ان میں کہاں ہے کہ بلوچستان میں آپ فوجی آپریشن کرو گے، یا بلوچستان کے ان لوگوں کو کہاں دہشت گرد لفظ ان کے لیے استعمال نہیں کیا گیا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ ان معاملات کو سمجھیں، بلوچستان کے گریونسز کو سمجھیں، بلوچستان کے گریونسز دیکھیں نیشنل ہیں، آپ وہاں کے لوگوں کے سیاسی حقوق کو تسلیم کریں، وہاں کے لوگوں کے وطن پہ ان کی حق حکمرانی کو تسلیم کریں، آپ وہاں کے لوگوں کے حق رائے کو، ووٹ کے حق کو تسلیم کریں، آپ وہاں کی زبانوں کو تسلیم کریں، آپ ان کی قیادت کو تسلیم کریں، آپ ان کی لیڈرشپ کو تسلیم کریں، آپ ان کے ایجوکیشن پہ توجہ دیں، ان کے جو رائٹس بنتے ہیں، آپ نے حقوق آغاز بلوچستان میں جن کا وعدہ کیا ہے آپ ان کو تو پورا کریں۔ آپ ظالم کسی ایک مسئلے کو بھی پورا کرنے کو تیار نہیں ہو تو یہ معاملات روز روز بگڑتے جائیں گے۔ اچھا سر، آخر میں جس طرح آپ نے خود کہا کہ جو وہاں کے نیشنلسٹ لوگ ہیں ان کو پارلیمانی سیاست تو الگ کر دیے، 2013 میں ہم نے دیکھا کہ نیشنلسٹ جماعتیں حکومت کا حصہ تھی، صوبائی حکومت کا، معاملات بہتر ہوئے، ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب وزیر اعلیٰ بنے، پھر وہ بات چیت کا معاملہ رکا۔ اب کیوں رکا؟ اور اگر ہم دوبارہ سے اعتماد میں لیا جاتا ہے تمام نیشنلسٹ جماعتوں کو، وہ پارلیمانی سیاست کا اس کا حصہ تو نہیں لیکن ان سب کو ایک پیج پہ لایا جاتا ہے، تو معاملات بہتر ہوں گے اس سے؟ دیکھیں ابھی ہم بیٹھے ہیں 2025 میں، ہم نے 12 سال ضائع کر دیے، 12-13 سال ہم نے ضائع کر دیے۔ دیکھیں اگر کہیں ایک جسم میں ایک بیماری ہے، اس بیماری کو ٹائملی آپ نے اپروچ نہیں کیا، علاج نہیں کیا تو وہ بڑھتا جائے گا۔ آج معاملات کی شدت 2013 والی نہیں ہے، جو ڈاکٹر کے زمانے میں تھا ان کی شدت اور تھی۔ میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر نے امن و امان بہتر کی، ڈاکٹر نے ایجوکیشن بہتر کی، ڈاکٹر نے سیاسی ماحول کو بہتر کیا، ڈاکٹر مالک نے بات چیت کے عمل کو آگے بڑھایا، لوگوں کو اعتماد ہوا۔ دیکھیں مقامی آرگنائزیشنیں وہاں مضبوط تھی، وہاں مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی نہیں تھے، وہاں پشتونخوا میپ تھا، جمعیت علماء اسلام تھا، BNP تھا، نیشنل پارٹی تھا، یہ سارے پشتونخوا میپ تھا، یہ پارٹیاں تھیں اور یہی حکمرانی کر رہے تھے، تو لوگوں کو ایک اعتماد تھا نا۔ اب تو وہ صورتحال بہت خراب ہو گئی ہے، ابھی شدت جو ہے بڑھ گئی ہے، لیکن آج بھی ہماری اپروچ یہی ہے کہ بلوچستان کا مسئلہ کا حل سیاسی ہے، سیاسی حل کے علاوہ، بات چیت کے علاوہ، لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کے علاوہ، یہ کہتے ہیں نا کہ کوئی اور حل نہیں ہے، صرف جو ہے کائنیٹک یا فوجی حل ہے، نہیں ہے، عسکری حل اس کا نہیں ہے۔ جو عسکری حل کی طرف جانا چاہتے ہیں وہ پاکستان کو کھو دیں گے، وہ مشکلات بڑھائیں گے، وہ پاکستان میں ایک ایسی صورتحال کریں گے نا کہ آپ بلوچستان میں اب بھی صورتحال ہے کہ ہم جیسے لوگ یا ہم لوگ جا سکتے ہیں، پھر تو آپ جمہوری لوگوں کا وہاں انٹری ہی بند ہوگا۔ آپ چیزوں کو بہت زیادہ خراب کر رہے ہو، یہ سمجھنا چاہیے ہمارے حکمرانوں کو، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو۔ یہ وقت ہے کہ ضائع کیے بغیر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستانی پولیٹیکل لیڈرشپ، پاکستان کی انٹیلیجنسیا، بلوچستان کی لیڈرشپ تمام سر جوڑ کر بیٹھیں،
بلوچستان کے ان معاملات کو حل کرنے کے لیے، بلوچستان اور کے پی کے دونوں کے معاملات کو حل کرنے کے لیے سر جوڑیں۔ صرف الزامات دینے سے کچھ نہیں ہوگا کہ دہشت گرد ہے، فلانا ہے، یہ ہے، اس سے کچھ نہیں ہوگا۔ آپ ان معاملات کو آگے کی طرف بڑھائیں، لوگوں کے معاملات حل کریں، ان کے روزگار کا مسئلہ حل کر دیں، ان کے اختیار کو تسلیم کریں، وہاں کی جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کو سپورٹ کریں، وہاں کے جو لوگ ہیں، وہاں کی جو تنظیمیں ہیں، وہاں کی پولیٹیکل پارٹیاں، ان میں مداخلتیں بند کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آہستہ آہستہ بہتری آئے گی۔ بہت بہت شکریہ جان بلیری صاحب۔